بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل رحمان ڈیکور. ویورز, آپ لوگوں کا میں چینل پر خوش آمدید کہتی ہوں. اور آج کی ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت ٹی وی یونٹ, ٹی وی وال کی ڈیزائننگ لے کر آئی ہوں. اس میں آپ لوگوں کو ڈفرینٹ جو ہے آئیڈیاز نظر آئیں گے اپنے ہوم ڈیکور کے حوالے سے, کس طرح ہم آپ لوگ جو ہے ٹی وی پینل کو ڈیزائن کروائیں. تو انشاءاللہ ویڈیو کو لاسٹ تک واچ کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. آج کل آپ لوگوں کے لیے نئی نئی ویڈیو لے کر انشاءاللہ حاضر ہوتی رہوں گی. اور میرے چینل کے ساتھ ٹچ رہیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.